جیپکو میں 437 غیر قانونی برتیوں کا معاملہ، لاہور کی احتساب عدالت کے جج سید نجم الحسن نے راجہ پرویز اشرف کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ راجہ پرویز اشرف کے وکلا کی جانب سے استغاثہ کے گواہ محمد ذیشان پر جزوی جرح مکمل کر لی گئی۔ راجہ پرویز اشرف نے پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ منی لانڈرنگ کے حوالے سے اشاروں کنائیوں میں بات نہیں کریں گے، جب کوئی چیز سامنے آئے گی تو بات کریں گے، جو بات ملک و قوم کے مفاد میں ہوگی اس کی حمایت ہماری سیاست کا محور ہے، جو مفاد میں نہیں ہوگی اس کی مخالفت کریں گے۔ ہماری سیاست کا محور یہ ہے، فنڈامنٹل پرنسپل، کہ جو بات ملک اور قوم کے حق میں ہوگی ہم اس کو سپورٹ کریں گے، جو بات ملک اور قوم کے حق میں نہیں ہے ہم اس کی مخالفت کریں گے۔ عدالت نے کیس پر مزید سماعت 17 نومبر تک ملتوی کرتے ہوئے وکلا کو جرح مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ کیمرامین اظہر بشیر کے ساتھ محمد سکلین جاوید، لاہور نیوز۔